إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب وقال في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم معزز بزرگان دین نوجوانان اسلام ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں ہر طرح کی تعریف بڑائی بزرگی کبریائی عظمت و جلالت کے لائق اور قابل ذات اللہ عز و جل کی ہے اسی طرح ہر عیب سے پاکی و صفائی کے لائق اور قابل ذات اللہ عز و جل کی ہے جس نے قرآن مجید میں سورہ سجدہ میں ہمیں یہ بتایا ہے کہ بڑے عذاب سے پہلے اللہ تبارک و تعالی چھوٹا عذاب انسانوں پر بھیجتا ہے میں نے وہی آیت آپ کے سامنے پڑھی ہے وَلَنُذِيقَنَّهُمْ اور ہم ضرور ان کو مزہ چکائیں گے من العذاب الادنى قریب کا چھوٹا عذاب دے کر ہم انسانوں کو مزہ چکائیں گے دون العذاب الاکبر یہ بڑے عذاب کے علاوہ ہے اور یہ ہم اس لیے کرتے ہیں لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ تاکہ لوگ رجوع کریں اللہ کی طرف لوگ پلٹ کر اللہ کی طرف آئے وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ ثُمَّ أَعْرَضَ عَنْهَا اس سے بڑا ظالم کون ہے اللہ سوال کر رہا ہے وَمَنْ أَظْلَمُ اس سے بڑا ظالم کون ہے مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ اس کی رب کی آیتیں پڑھ کر اسے سمجھایا گیا نصیحت کی گئی ثُمَّ أَعْرَضَ عَنْهَا پھر وہ منہ پھیر کے چلا گیا بھئی قرآن میں ایسا ہے حدیث میں ایسا ہے صحابہ کی یہ زندگی ہے نہیں مانتا ثُمَّ أَعْرَضَ عَنْهَا منہ پھیر کے چلا گیا اس سے بڑا ظالم نہیں ہے وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ ثُمَّ أَعْرَضَ عَنْهَا إِنَّا مِنَ الْمُجْرِمِينَ مُنْتَقِيمُونَ بے شک ہم مجرمین سے انتقام لے کر رہیں گے بے شک ہم مجرموں سے گنہگاروں سے انتقام لے کر رہیں گے یہ سورہ سجدہ کی دو آیتیں ہیں میرے بھائیوں انہی دو آیتوں کی روشنی میں انشاءاللہ آج کا یہ خطبہ جمعہ مجھے انشاءاللہ آپ کے سامنے دینا ہے
اللہ عز و جل نے جسے چھوٹا عذاب کہا، عذاب ادنا کہا، کیا معنی ہے اس کا؟ چھوٹا عذاب کسے کہتے ہیں؟ سب سے پہلی جو تفسیر ہے، تفسیر سعدی کے اندر ایک لفظ ذکر کیا گیا ہے، آخرت کے عذاب کے مقابلے میں دنیا کا ہر عذاب چھوٹا ہے. آخرت کے عذاب کے مقابلے میں، جہنم کے عذاب کے مقابلے میں، جو گناہ ہم کرتے ہیں، زنا آدمی کرے، شراب آدمی پیے، جھوٹ آدمی بولے، حرام آدمی کھائے، نماز آدمی چھوڑ دے، اس کی جو سزا آخرت میں ہے اس کے مقابلے میں اگر دنیا میں مل جاتی ہے تو وہ چھوٹی ہے. آپ دیکھیں، غور کریں، صحابی نبی کے سامنے آ رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، اے اللہ کے نبی، میں نے زنا کر دیا ہے. نبی ادھر چہرہ پھیرتے ہیں، ادھر آتے، ادھر چہرہ پھیرتے ہیں، ادھر آتے، پیچھے پلٹتے ہیں، پیچھے بھی آ جاتے ہیں. حالانکہ معلوم ہے جو شادی شدہ ہے اس کی سزا یہ ہے کہ اسے برسر عام کھڑا کر کے پتھروں سے مار مار کے رجم کر کے اس کی جان نکلنے تک مارا جائے گا. کیا چھوٹی سزا ہے یہ؟ چھوٹی سزا ہے، دیکھا تو آدمی پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. جو لوگ پہلی پہلی مرتبہ سعودی عرب جایا کرتے تھے، اب تو وہ بھی ختم ہو گیا ہے. جدہ میں ایک مسجد ہے، اس مسجد کے سامنے جمعہ کی نماز کے بعد اعلان کر کے ہیڈ کٹنگ، انگریزی زبان میں اور اردو زبان میں گردن کاٹی جاتی تھی، اعلان کیا جاتا، اس آدمی نے یہ گناہ کیا ہے، اس کی یہ سزا اس کو دی جا رہی ہے. ایک سال پہلے تک بھی یہ سلسلہ جاری تھا. ایک مرتبہ اگر کوئی اسے دیکھ لیتا، ایک ایک مہینے تک بخار رہتی اسے. کتنے؟ پہلی بار اگر کسی نے اسے دیکھ لیا تو تین تین دنوں تک کھانا اس کے پیٹ میں نہیں جاتا. زندگی میں کسی کو مارنا تو دور کی بات ہے، اسے گھور کے دیکھنے سے بھی پرہیز کرتا ہو. یہاں تو ہم دیکھتے ہیں قاتلوں کا ہی چرچا ہے. کس کا؟ یہاں تو قاتل ہی بڑے ہیں. کسی فیصلے میں آ کر بیٹھتے ہیں تو بڑے زور سے کہتے ہیں، تین مرڈر کیا ہوں، جی ہاں، پانچ کیا ہوں، آٹھ کیا ہوں، چالیس کیس ہیں. یہ ہمارے کلمہ گو مسلمانوں کی یہ حالت ہے. وہاں حالت سزائیں اتنی سخت ہے کہ دوبارہ گناہ نہیں ہوگا، سبحان اللہ. مگر قرآن یہ کہتا ہے یہ سزا چھوٹی ہے آخرت کے مقابلے میں. اسی وجہ سے صحابہ چاہتے تھے وہ دنیا میں مل جائے، آخرت کی سزا سے میں بچ جاؤں. ادھر سے ادھر، ادھر سے ادھر، پیٹ میں بچہ ہے، جنم ہونے کے بعد آؤ، جنم ہونے کے بعد بچے کو لے کر آئی، کہا روٹی کھلاتے ہوئے لے کر آؤ، روٹی کا ٹکڑا پکڑ کر صحابی آئی، کہا اب تو کم سے کم سنسار مجھے کر دو. یہ سزا دنیا کی چھوٹی ہے، آخرت میں جو ملے گی وہ بڑی سزا ہے. قرآن مجید میں اللہ نے سورہ سجدہ میں یہی کہا ہے. ہم ان کو مزہ چکاتے ہیں چھوٹے عذاب کا بڑے عذاب سے پہلے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بھائی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بھائی، مفسر قرآن، قرآن کے مفسر صحابہ میں رضوان اللہ علیہ مجمعین، ابن عباس رضی اللہ عنہما یہ آیت پڑھ کر، ابن عباس کی یہ تفسیر ہے جو میں عربی میں تمہارے سامنے پڑھ رہا ہوں. پہلی جو تفسیر میں پڑھا تھا وہ حضرت امام سعدی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب سے. یہ دوسرا جو لفظ ہے، یعنی اللہ نے جو قرآن مجید میں چھوٹا عذاب کہا ہے، اس سے مراد یہ ہے بالعذاب الادنى مصائب الدنیا، دنیا میں جو پریشانیاں آتی ہیں، اکیلے آدمی کو ہو یا ساری قوم کو ہو، دو بھی ذہن میں رکھو، انفرادی پریشانی ہو یا اجتماعی پریشانی ہو. خواتین آپ بھی غور سے سنیں، جو پریشانیاں دنیا میں آتی ہیں یہ عذاب ادنا ہے. میں نہیں بول رہا ہوں، عربی میں ٹیکسٹ پڑھ رہا ہوں ابن عباس کا. وہ اسقامہ، بڑی بڑی بیماریاں جو آدمی کو آ جاتی ہیں یہ بھی عذاب ہے، سبحان اللہ. وہ آفاتہ، وہ آفاتہ، اور آفتیں جو آسمان اور زمین کی جو آفتیں آتی ہیں یہ بھی اللہ کا عذاب ہے. وما يحل بأهلها مما يبتلي الله به عباده ليتوبوا إليه، علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ نے ان کے قول کو ذکر کیا ہے. آفتیں بھی اللہ کا عذاب ہے، سبحان اللہ. جی یہ جو بارش آپ دیکھ رہے ہیں، انسان کا مسئلہ ایسا ہے جب تک اس کے گھر میں نہیں آئے گا اسے پریشانی نہیں ہوگی. انسان ایسا ہے، جب تک اس کا کوئی مرے گا نہیں اسے پریشانی نہیں ہوگی. ہم سیلاب کو پاکستان میں دیکھ رہے ہیں، ہم یہاں رام نگر میں دیکھ رہے ہیں، ہمارے علاقوں میں دیکھ رہے ہیں. یہ جو چیزیں آپ دیکھ رہے ہیں، ایک مسلمان ہونے کے ناطے ہمیں کیا سوچنا ہے؟ اللہ اور اس کے رسول پر ایمان رکھتے ہوئے یاد رکھو، اچھا ڈاکٹر وہ ہے جو بہت جلد بیماری کو پہچان لے اور صحیح اس کے بعد علاج ہوگا.
ہمارے استاذ کہا کرتے تھے آدھا علاج بیماری پہچاننا ہے، آدھا علاج ہے وہ، اسے کیا بیماری ہے معلوم کر لینا آدھا علاج ہے۔ ہم یہاں جو کھڑے ہوئے ہیں، یہ جو پریشانیاں آ رہی ہیں، تین سالوں سے ہم جن مسئلوں میں جوجھ رہے ہیں، کبھی بیماریوں کی شکل میں، مسجدیں بند، حرم بند، عمرہ بند، حج کے اندر یہ جو چیزیں، پھر اس طریقے کے طوفان، خالی صرف ہمارے ملک میں ہے کیا؟ کہاں کہاں یہ ہو رہا ہے؟ بارشوں کی کثرت، پانی کا عذاب، یہ کیوں ہوتا ہے؟ تو ابن عباس رضی اللہ عنہما کہتے ہیں یہ اللہ کا ایک عذاب ہے۔ کیا ہے یہ؟ الگ الگ عذابات ہیں اللہ کے۔ مسلمانوں کو بہت ہم کوشش کرتے ہیں ملانے کی، جو ملانے کی کوشش کرتا ہے وہی سب سے زیادہ بدنام بھی ہوتا ہے۔ یہ آپس میں جو لڑتے ہیں مسلمان، یہ بھی اللہ کا ایک عذاب ہے۔ سبحان اللہ، میں نہیں کہتا۔ آیت نمبر 60 پر 5 سورہ الانعام، اللہ نے کہا ہے قل هو القادر على ان يبعث عليكم عذابا من فوقكم او من تحت ارجلكم او يلبسكم شيعا، یہ اللہ کا لفظ ہے۔ اے مسلمانوں جو آپس میں لڑ رہے ہو نا، جی ہاں، جانوروں سے خراب لڑتے ہیں یہ لوگ، اور میں اس وقت یہ بولنا مناسب سمجھتا ہوں، ایک طرف برسات، جی پوری دنیا مدد کر رہی ہے اس ملک کی جو ہمارے پڑوس میں ہے، دوسری طرف کھیلوں کا اتنا جنون نوجوانوں میں، کھیلوں کا اور خاص طور سے یہ کرکٹ کا اتنا جنون، کیا طوفان، کیا بارش، کیا سیلاب، کیا اللہ کا عذاب، اسے اس کی میچ چاہیے، اسے اس کا کرکٹ چاہیے، باقاعدہ پاگلوں کی طرح اس گیم کے پیچھے بھاگ رہے ہیں۔ ہار جیت ہوتی ہے، پوری دنیا مذاق اڑا رہی ہے، سارے پیپروں میں مذاق اڑایا جاتا ہے، یہ بھی مسلمان، وہ بھی مسلمان، یہ چیئر لے کے اس کو مار رہا ہے، وہ چیئر لے کے اس کو مار رہا ہے، کس طریقے سے جانوروں کی طرح تم لڑتے ہو؟ معمولی سی ایک کھیل کے لیے تمہیں شرم آنی چاہیے میرے بھائی۔ یہاں بھی ہم کبھی کبھی چلے جاتے ہیں کسی گراؤنڈ میں، لوگ بولتے ہیں مولوی صاحب موٹے ہو گئے ہیں، ذرا جاؤ کچھ کھیلو۔ بولو جی، یہ معمولی سے گیم میں، یہ نوجوان، داڑھی والے نوجوان کیا لڑتے رہتے ہیں؟ استغفر اللہ، یہ لڑنا بھی اللہ کا ایک عذاب ہے۔ یلبی سباب حکم، کس چیز کے پیچھے نوجوان بھاگ رہا ہے؟ کہاں ہمارا نوجوان، ہماری انسانیت کہاں مر گئی ہے میرے بھائی؟ اللہ ہمیں صحیح عقل سلیم اللہ عطا فرمائے۔ عقل سلیم، جمعہ اسی لیے رکھی گئی ہے، کتاب پڑھ کے جانے کے لیے نہیں ہے جمعہ، آؤں اور تمہارے سامنے پڑھ کے نکل جاؤں، ایک ہفتے میں جو ہوا ہے اس پہ نکیر کرنا اور اسے متنبہ کرنا، یہی ہے جمعہ کے اندر خطیب کا کام۔ ابن قیم کہتے ہیں کوڑا اتنا زور سے مارو کہ داغ لمبا رہے، جمعہ کے خطبے کے بارے میں، داغ لمبا رہے، اثر چلے اس کے اندر، یہ ہمارے نوجوانوں کی حالت ہے۔ اللہ کا ایک عذاب یہ بھی ہے، جی ہاں، باپ بڑا سخی۔ قرآن میں اللہ نے کہا انا بلوناہم کما بلونا اصحاب الجنہ اذا اقسموا لیسرمنہا مصبحین ولا یستثنون فطاف علیہا طائف من ربک وہم نائمون، سورہ قلم کی آیت ہے۔ سورہ قلم، یہ بھی اللہ کا عذاب۔ باپ ماشاءاللہ اس کا ایک کھیت ہے، اس کھیت کو برابر جب بھی فصل آتی ہے غریبوں کا ایک حصہ نکلتا ہے۔ بیٹے جب آتے ہیں ہم کیوں دیں بھائی؟ ہماری محنت کی کمائی غریبوں میں کیوں بانٹیں؟ خواتین غور سے سننا، آپ بھی غور سے، کئی کو جی زکات نکال، ہمارا پیسہ کیا ہو جاتا نہیں نکالے تو، کیا ہو جاتا ہے زکات نہیں نکالے تو، ہمارے پیسے میں ہمیں کیوں نکالنا زکات؟ کئی لوگوں کی سوچ ہے یہ۔ ایسے باپ نکالتا تھا ماشاءاللہ، بیٹوں نے کہا اس سال ایک دانہ بھی کسی کو نہیں دیں گے، پورا کا پورا ہم ہی کھائیں گے۔ قرآن کہتا ہے رات میں سوئے صبح کو باغ ہی نہیں ہے، وہاں پہ باغ ہی نہیں ہے، رات کو سوئے صبح کو، صبح وہ بھی قرآن کہتا ہے اندھیرے میں گئے تاکہ کوئی غریب دیکھ نہ لے اور اس باغ میں پہنچ نہ جائے، اندھیرے میں راتوں رات نکلے تاکہ سب اکیلے ہم ہڑپ کے آ جائیں گے۔ ایک بھائی نے دوسرے بھائی سے کہا ہمارا باغ کدھر ہے؟ کہیں رستہ تو ہم بھول نہیں گئے، ہم دوسری جگہ پر تو نہیں آ گئے۔ ایک قال اوسطو ملم اقل لکم، بیچ کے بھائی نے کہا میں نے نہیں کہا تھا تم سے، ایسا مت سوچو، یہ حق دوسروں کا دیا کرو۔ جی ہاں، یہ اللہ کا عذاب ہے، توبہ کرو فوراً۔ اور اس کے بعد اللہ نے قرآن میں کہا کذلک العذاب ولعذاب الآخرۃ اکبر لو کانوا یعلمون، میرا عذاب ایسے ہی آتا ہے۔ اچانک کاروبار چل رہا ہے، سب ختم۔ گزشتہ بار جب حج میں گئے تھے، ایک آدمی واچ مین کھڑا ہوا تھا ہماری بلڈنگ میں، ایک آدمی 13-14 سال مکے میں کام کیا، اس کو دیکھ کر گلے سے لپٹ لیا، کہا کسی زمانے میں یہ میرا کفیل ہوا کرتا تھا۔
یہ اتنا بڑا مالدار تھا, آج یہ واچمین ہے, سارا ختم, سارا ختم ہے. جی ہاں, یہ اللہ کی طرف سے ایک عذاب ہے, یاد رکھو. کذلک العذاب والعذاب الآخرۃ اکبر لو کانوا یعلمون. اور جو خاص طور سے یہ طوفان وغیرہ ہے, قرآن مجید اس کے بارے میں باقاعدہ سورہ آراف کی آیت نمبر 130 پر 3 میں اللہ عز و جل نے فرعون کے فرعون اور خبتیوں کے بارے میں کہا ہے, فارسلنا علیہم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آیات مفصلات والدم آیات مفصلات فاستکبروا وکانوا قوما مجرمین. یہ قرآن مجید اللہ کا کلام ہے. پانچ عذابات ہم نے بھیجے سدھرنے کے لیے. فارسلنا علیہم الطوفان, پہلا جو عذاب اللہ عز و جل نے ان کے اوپر بھیجا, فرعون کے لوگوں کے اوپر طوفان ہی بھیجا تھا. کیا بھیجا تھا, کیا بھیجا تھا اللہ نے؟ طوفان ہی بھیجا. یہی طوفان جسے ہم دیکھ رہے ہیں, فارسلنا علیہم الطوفان والجراد ٹڈیاں والقمل جویں کھٹملیں, کھٹمل بھی ایک عذاب, اللہ اکبر, کھٹملوں کا زیادہ ہونا بھی ایک عذاب, والقمل والضفادع مینڈکوں کا زیادہ ہونا, خون کا زیادہ ہو جانا, یہ بھی اللہ کا عذاب, کثرت اموات یہ اللہ کا عذاب, دشمنوں کا تسلط یہ اللہ کا عذاب, امن کا ختم ہو جانا اللہ کا ایک عذاب ہے. سمجھو ان عذابات کو. کب تک دیکھ کر اندیکھا کرو گے میرے بھائی؟ کب تک اپنی اس بدمست زندگی میں مست رہو گے میرے بھائی؟ یہ عذابات ہیں, قرآن اور حدیث میں دونوں میں کہا گیا ہے. دیکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں صحیح مسلم حدیث نمبر 890 پر 9 میں اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں, سبحان اللہ, اور یہ حدیث کو علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ نے اور دیگر مفسرین نے قوم ہود کی آیتوں کے بارے میں ذکر کیا ہے. آیتیں میں نے نوٹ کی ہیں, آیتیں کتنی اچھی ہیں, غور کر کے دیکھو. فلما رأوه عارضا مستقبل اودیتهم, قوم ہود کے بارے میں ہے, کئی دنوں تک بارش نہیں ہوا, پھر دیکھا کہ ابر آ رہا ہے آسمان میں. فلما رأوه عارضا, جب انہوں نے دیکھا کہ ابر آ رہا ہے, مستقبل اودیتهم, اور ان کے وادیوں کی طرف ہی آ رہا ہے, قالوا, تو ان لوگوں نے یہ کہا, هذا عارض ممطرنا, آج بارش ہوگی, آج بارش ہوگی. سبحان اللہ, کئی زمانے کے بعد آج بارش ہوگی. خوشی سے پاگل ہو کر باہر نکلے. ھذا عارض ممطرنا, اللہ نے جواب دیا, بل ہوا مستعجلتم بہ, یہ وہ چیز ہے جس کی تم جلدی کر رہے تھے نبی کے سامنے. ریح فیہا عذاب علیم, یہ ایسی ہوا ہے جس میں عذاب بھی ہے. اللہ اکبر, یہ بادل جو دیکھ رہے ہو یہ ٹھنڈی ہوا نہیں ہے, یہ ایسی ہوائیں ہیں جس میں عذاب بھی ہے. اس آیت کی روشنی میں میرے بھائیوں, اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, میں نے پوری حدیث نوٹ کی ہے, کچھ لے کر جاؤ, نہیں لے کر جاؤ, اس حدیث کو اس مسجد سے, اس جمعہ سے ضرور لے کر جاؤ انشاءاللہ, اور یاد کر کے جاؤ. کچھ لینا, لے کر جانا ہے, جمعہ میں ایسے ہی آئے بیٹھے سبحان اللہ, ایسے ہی اٹھ کر چلے گئے, نہیں, کچھ لے کر جاؤ یہاں سے. ان عائشہ زوج النبی صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت عائشہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی ہیں, وہ روایت کرتی, کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا کان یوم الریح والغیم عرف ذلک فی وجہی اقبل و ادبر. یہ نبی کا معمول, ذرا ہوائیں چل رہی ہیں زور سے, بادل آسمان پر آ چکا ہے, ہوائیں زور سے چل رہی ہیں, عرف ذلک فی وجہی, آپ کے چہرے پہ رنگ بدل جاتا, پتا چلتا کہ نبی ذرا پریشان ہو گئے ہیں. ہم نہیں ہوتے, ہم نہیں ہوتے, مگر اللہ کے رسول کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے, ذرا ہوائیں دیکھتے, ذرا بادل کو دیکھتے آسمان کے اوپر, عرف ذلک فی وجہی, دوسری ایک روایت میں ہے اس میں متغیرن وجہ, چہرے کا رنگ اڑ جاتا. اور ایک لفظ ہے نبی کے بارے میں, اقبل و ادبر, اقبل و کبھی گھر کے اندر جاتے, کبھی باہر آتے, کبھی اندر جاتے. کب کرتا ہے آدمی ایسا, آدمی ایسا کب کرتا ہے, اندر اور باہر, گھر کے اندر اور باہر جاتے. اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوچھتی ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ہوائیں جب چلتی ہیں تو لوگ خوش ہو جاتے ہیں ٹھنڈی ہواؤں کو دیکھ کر, میں آپ کو دیکھتی ہوں آپ پریشان ہو جاتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, نبی کا جو لفظ ہے وہ میں نے نوٹ کیا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دو الفاظ دو الگ الگ حدیث کی کتابوں میں, یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے, انی خشیت ان یکون عذابا سلط علی امتی, مجھے ڈر ہے عائشہ کہیں یہ عذاب کی ہوا تو نہیں جو میری قوم پر مسلط کی گئی ہے, میں اسی لیے ڈرتا ہوں. مجھے افسوس ہوتا ہے میرے بھائی, ہوا چلتی ہے تو نبی ڈرتے, اللہ اکبر, ہوا چلتی ہے تو نبی ڈرتے ہیں. مسلمان جمعہ میں بیٹھ کے سوتا ہے, اللہ اکبر,
ہوائیں چلتی ہیں تو نبی ڈرتے ہیں، خشیت آتی ہے میرے اندر. ایک دوسرا لفظ ہے ما یا امور، کون سی چیز مجھے امن میں رکھے گی، ہوائیں یہ ہوائیں وہ ہواؤں کی طرح نہ ہو جو پہلی قوموں پر آئی ہیں. سبحان اللہ. اور جب بارش ہو جاتا اور اس سے کوئی نقصان نہیں ہوتا تب دل کو سکون ملتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی. اور ایک دعا اللہ کے نبی پڑھتے جب بارشیں ہوتی ہیں، یہ اصل ہے آپ کے لیے، بارشیں ہوتی ہیں تو ایک دعا اس بارش کے لیے اللہ کے رسول، خاص کر ہواؤں کے ساتھ جو بارشیں آتی ہیں، اکھڑ جاتے ہیں نہیں دروازے، اکھڑ جاتے ہیں، پتہ نہیں درخت اکھڑ جاتے ہیں، ایسی ہوائیں جب چلتی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. یہ حدیث بخاری میں ہے، یہ جو دعا میں بول رہا ہوں یہ کہاں ہے؟ صحیح بخاری میں ہے. سبحان اللہ. اللہم انی اسألوک خیرہا، یہ نبی کی زبان پر یہ چلتے وقت اللہ سے میں دعا کرتا ہوں مجھے اور آپ کو یہ دعا یاد کر کے ان موقعوں پر اللہ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. اور جو میرے بھائی دعوت کے نظریے سے ہمارے جمعہ کے خطبوں کو پھیلاتے ہیں، میں اللہ سے دعا کرتا ہوں اس میں جتنا خیر ہے اللہ کی طرف سے ہے. کبھی کبھی انسان ہونے کے ناطے ہماری بھی زبان سے کچھ لفظ نکل جاتے ہیں، اللہ اسے ہمیں معاف فرمائے، اللہ ہمیں معاف فرمائے. یہ نبی کی دعا ہے اور پوری حدیث اس طریقے سے ہے. صحیح بخاری میں یہ بھی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کی بھی راویہ ہیں، اذا عصفت الریح، جب زور سے ہوا چلتی، کب پڑھنا ہے دعا یہ؟ جب ہوائیں زور سے چلتی، کھڑکیاں کھٹکھٹا رہی ہیں تمہارے گھر کے اندر، بجلیاں چمک رہی ہیں، سبحان اللہ، تب ایسے موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھتے. میں گزارش کرتا ہوں اس دعا کو الگ کر کے لوگوں تک پہنچاؤ، اس کو ہی ایک الگ چھوٹا سا یہ بنا کر آپ لوگوں تک پہنچاؤ تاکہ لوگ یاد کر سکیں. اللہم انی اسألوک خیرہا، اے اللہ اس ہوا میں، اس بارش میں جو خیر ہے، اچھائی ہے، میں اس کا سوال کرتا ہوں. اس ہوا میں جو خیر ہے، جو بہتری ہے، اے اللہ تو وہ عطا فرما. وہ خیر ما فیہا، اور جو بھی اس ہوا کے اندر تو نے رکھی ہے خیر، وہ میں اس کا میں سوال کرتا ہوں. وہ خیر ما ارسلت بہی، اے اللہ جس خیر کے ساتھ اس ہوا کو بھیجا گیا ہے، کیسا لفظ ہے، جس خیر کے ساتھ اس ہوا کو بھیجا گیا ہے، وہ خیر، تین بار خیر کا لفظ ہے. اللہ اس ہوا کے خیر سے، اس ہوا کے اندر جو خیر ہے وہ خیر، اور جس خیر سے اس ہوا کو بھیجا گیا ہے میں اس کا سوال کرتا ہوں. وَأَعُوذُ بِكَ مِن شَرِّهَا، اللہ اس ہوا میں جو شر ہے، اگر یہ ہوا کسی کے گھر کو گرا رہی ہے، ہم دیکھتے ہیں کسی کے گھر کو گرا رہی ہے، کوئی بال بچے ایک ساتھ مر جا رہے ہیں، رات میں سوئے دیوار گری سب کے سب مر گئے، اس ہوا میں کوئی شر ہے، اللہ اس شر سے میں تیری پناہ میں آتا ہوں. وہ شر ما ارسلت، وہ شر ما ارسلت بھی، اگر کسی شر کی نیت سے اس ہوا کو اگر بھیجا گیا ہے، اللہ اس سے میں پناہ میں آتا ہوں، تب جا کر وہ ہوائیں اچھی ہوتی. سبحان اللہ. یاد کریں انشاءاللہ، بخاری کی حدیث ہے، یہ لے کر جائیں، سمجھ لیں اس جمعہ کا یہ تحفہ ہے. ہوائیں چلنے کی جو دعائیں ہیں، وہ دعا الحمدللہ اس جمعہ سے تمہیں بتایا جا رہا ہے. میں گزارش کرتا ہوں یاد کرو، اسے یاد کرو، کہیں بھی کچھ بھی ہو سکتا ہے. آپ یہ سمجھو کہ یہاں سمندر نہیں ہے، جہاں سمندر ہے وہیں ہوگا، تو خواب غفلت میں جی رہے ہو. حیدرآباد میں کون سا سمندر ہے؟ حیدرآباد میں کون سا سمندر ہے؟ کس طریقے سے لوگ بہتے ہوئے گئے؟ کہیں بھی کچھ بھی ہو سکتا ہے، ہمارے بازو، ہمارے گھر کے اندر، باہر، پڑوسی میں، کہیں بھی کچھ بھی ہو سکتا ہے. اللہ کے لیے اس موقعوں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دعا کو پڑھو. کچھ کام ہیں جو دعا کے ساتھ ساتھ مجھے اور آپ کو کرنے ہیں، وہ کام انشاءاللہ کرو. اللہ تبارک و تعالیٰ صرف یہ پریشانی نہیں، اور بھی پریشانیاں اگر آنے والی ہیں ان موقعوں پر، اللہ اسے دور کرے گا انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ. سب سے پہلی چیز جو ہمیں کرنے کی ہے، یہ ذہن میں خیال لے کر آؤ، ایسے حالات جو بنتے ہیں، یہ جو اللہ کا عذاب جو آتا ہے، جو بھی پریشانیاں ہیں، یاد رکھو میرے بھائی، طوفان ہی نہیں، بیماریاں ہو، طوفان ہو، گھر میں فاقہ ہو، کام کا چلے جانا ہو، بچے بیمار ہو، کوئی بھی مسئلہ ہو، ٹھنڈے دماغ سے بیٹھ کر سوچو، قرآن یہ کہتا ہے یہ میری وجہ سے ہو رہا. کیا سوچنا ہے پہلے نمبر پہ؟ کیا سوچنا ہے پہلے نمبر پہ؟ یہ جو مصیبت آئی ہے، یاد رکھو نیک لوگوں پر مصیبتیں آتی ہیں، نبیوں پر، ولیوں پر، نیک لوگوں پر، ان کے درجات بلند ہوتے ہیں، مگر ہم نیک نہیں ہیں، اتنے نیک نہیں ہیں، گناہوں کے پتلے ہیں. گناہوں پر جو پریشانیاں آتی ہیں گنہگاروں پر، پہلی چیز یہ سوچو، ما اصابکم من مصیبہ، جو بھی مصیبت تمہیں آتی ہے، فبما کسبت ایدیکم، تمہارے ہاتھوں کی کمائی سے ہے وہ. اللہ اکبر، میں غلط ہوں اس لیے یہ ہو رہا ہے،
میں غلط ہوں, فجر میں نے نہیں پڑھی اس لیے رزق کے دروازے نہیں کھول رہے. کیا سوچنا ہے, میری فجر نہیں ہوتی ہے. سبحان اللہ, فجر کا جو ٹائم ہے نا, اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم, اللہم بارک فی بکور ہذہ الامہ. یاد رکھو نوجوانوں, میرے دوستوں, میرے ساتھیوں, کبھی فجر نہیں چھوڑنا زندگی میں. اگر کامیابی چاہتے ہو, اس مسجد میں میں گواہ ہوں, الحمدللہ تقریباً جب سے یہاں 9 سال مسلسل میں نے امامت کی ہے, کچھ لوگوں کو میں دیکھتا تھا, میں کبھی کبھی بیماری سے, سستی سے, کبھی کبھی میری فجر نہیں ہوتی, مگر وہ لگاتار روزانہ فجر میں آتے تھے. آج میں دیکھ رہا ہوں وہ ہمارے بیچ میں, اللہ نے ان کو دنیا میں بھی بہت آگے بڑھایا ہے اور آخرت میں بھی وہ بہت آگے نظر آتے ہیں. اللہ نے نوازا ہے ان کو, اسی مسجد سے نکلے. میں تو اسے کہتا ہوں یہ ام ہے, یہ ماں کی طرح ہے. یہاں سے کتنے مسئلے لوگوں کے حل ہوئے ہیں, اللہ اکبر, کتنے لوگ یہاں سے اللہ نے بڑھایا ہے. وہ باہر سے سفر سے بھی آتے, باہر ممالک سے بھی آتے, فجر میں میں ان کو دیکھتا ہوں. سبحان اللہ, کبھی فجر نہیں چھوڑو میرے, اگر کامیابی چاہتے ہو. اس لیے کہ نبی نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم, اے اللہ میری امت کے صبح کے ٹائم میں برکت عطا فرما. اللہ اکبر, اے اللہ میری امت کا جو صبح کا ٹائم ہے, اللہم بارک فی بکور ہذہ الامہ, اس امت کے صبح کا, فجر کا جو ٹائم ہوتا ہے بڑا اہم ٹائم ہوتا ہے. اس لیے آپ سے گزارش کرتا ہوں, ضرور ہر نماز پڑھو, پابندی کرو اس نماز کی انشاءاللہ. اگر رزق نہیں مل رہا ہے, پریشانی ہے, تو سمجھ لو میری نمازوں میں کہیں خلل ہے, میری تہجد میں کہیں خلل ہے, اسی لیے یہ چیزیں گڑبڑا رہی ہیں. بہنوں سے میں گزارش کرتا ہوں, آپ بھی انشاءاللہ نمازوں کی پابندی کریں اور اللہ سے رزق تلاش کریں, دیکھیں کہاں میرے سے غلطی ہو رہی ہے. انشاءاللہ اللہ ہماری غلط, جب ہم یہ سوچنا شروع کریں گے اس موقع پر, یہ خود ایک بڑی کامیابی ہے انشاءاللہ تعالی. اور قرآن کی ایک آیت یاد رکھو, اس آیت کے بعد سورہ یاسین شروع ہو جاتی ہے. کیا ہوتی ہے, یعنی یہ سورہ فاطر کی آخری آیتوں میں سے ایک ہے. وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِن دَابَّةٍ. غور سے سننا, 5-10 منٹ جمعہ میں وقت پر ہی ختم کرتا ہوں, آپ جانتے ہیں. اگر اللہ ہر گناہ پر انسان کو پکڑنا شروع کرے, کیا معنی ہے اس کا, وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللَّهُ, اگر اللہ مواخذہ کرنا شروع کرے, پکڑنا شروع کرے انسانوں کو, بِمَا كَسَبُوا, ان کے گناہوں کی وجہ سے, اللہ کہتا ہے مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِن دَابَّةٍ, زمین پر ایک جانور بھی زندہ نہیں رہے گا, پورے ختم ہو جائیں گے. ہر گناہ کی سزا نہیں ملتی, کچھ گناہوں کی ہی سزائیں دے کر اللہ ہمیں اللہ کی طرف لوٹنے کا موقع دیتا ہے. اگر ہمارے گناہوں کی ہر سزا ملے گی, کب کی ہم ختم ہو چکے ہوتے میرے بھائی, کبھی کی ہم ختم. پہلا یہ سوچو, میرے گناہوں کی وجہ سے, قوم کے گناہوں کی وجہ سے کیا ماحول ہے, اللہ بچائے, کیا ماحول چل رہا ہے. آنکھیں ہم پردہ پہن لے, یہ حالات ہیں باہر. سبحان اللہ, کیا بے پردگی, بے حیائی, فحاشی, زنا کیسے چل رہا ہے. پہلی چیز انشاءاللہ وقت ہو رہا ہے. دوسری چیز اس موقع پر جو مجھے اور آپ کو کرنی ہے, وہ ہے تضرع. کیا کرنا ہے, کیا کرنا ہے میرے بھائیوں, یہ بھی لفظ لے کر جاؤ میرے بھائیوں, کیا کرنا ہے, تضرع. تا بواد را عین, یہ میں نہیں, قرآن میں اللہ خود کہتا ہے. سبحان اللہ, اللہ عز و جل کا فرمان ہے, جب بھی ہم نے وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا إِلَىٰ أُمَمٍ مِّن قَبْلِكَ, اس سے پہلی امتوں پر بھی ہم نے ایسے عذابات بھیجے. سبحان اللہ, فَأَخَذْنَاهُمْ بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ, دو قسم کے عذابات, تنگ دستی. کیسا عذاب, کیسا عذاب ہے, اللہ کہتا ہے تنگ دستی, پیسہ ہاتھ میں نہیں ہے, پریشانیاں ہیں, تنگ دستی ہے, اور بیماریاں, یہ سیلاب, یہ طوفان پہلے بھی ہم نے بھیجا. قرآن میں اللہ کہتا ہے, سورہ انعام کی آیت ہے, سبحان اللہ, بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون, اللہ چاہتا ہے یہ آنے کے بعد ایک بندہ تضرع کرے. کیا کرے, کیا کرے, یاد کر لو نا لفظ کیا جاتا ہے بھائی, عربی کا ایک لفظ ہے قرآن میں, پارہ نمبر 7 میں سورہ انعام میں اللہ نے پیش کیا ہے, تضرع لے کر آئیں. اردو میں معنی کیا ہے اس کا, گڑ گڑانا. کیا معنی, گڑ گڑانا, گڑ گڑانا شروع کرو اللہ کے سامنے, اٹھو گڑ گڑاؤ اللہ کے سامنے. سبحان اللہ, حدیث مسلم کی پیش کی گئی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں, عمر بن خطاب حدیث کے راوی ہیں, عمر بن خطاب سے ابن عباس سبحان اللہ روایت کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ نبی کریم, فاستقبل نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم القبلہ, رات میں اٹھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, قبلے کی طرف رخ کیے, دعا کے لیے اچھا ہے قبلے کی طرف رخ کرو. فاستقبل النبی صلی اللہ علیہ وسلم القبلہ ثم مد یدی, پھر اپنے دونوں ہاتھ اٹھا لیے, مد پھیلا لیے, رفع ہوتا ہے ایسا اٹھانے کو, مدہ کہتے ذرا زیادہ اٹھانے کو.
ثم مد يدي ہاتھوں کو پھیلا لیے فجعل يهتف بربه پھر گڑ گڑانا شروع کیا اللہ کے سامنے کیا کیا رات میں اٹھ کر آج جہاں گڑ گڑائے تھے نا وہاں ایک جھاڑ تھا اس زمانے میں آج وہاں ایک مسجد ہے اس جگہ پر آج ایک مسجد ہے اس جگہ کا نام ہے بدر بدر ایک گاؤں کا نام ہے اس جگہ کا نام ہے بدر مسجد کا نام مسجد العریش آج وہاں مسجد ہے ہاتھ اٹھائے اور آپ گڑ گڑانا شروع کیے کیسے گڑ گڑا رہے ہیں آپ کے الفاظ اللہم انجز لی ما وعدتنی اللہم آتی ما وعدتنی کیسا لفظ ہے اللہ جو وعدے تو نے مجھ سے کیے 15 سال نبی ہو کر بعد یہ دعا کر رہے ہیں کتنے سال 13 سال مکے میں 2 سال مدینے میں پھر جنگ کا موقع ہے اللہم انجز ما وعدتنی اللہ جو جو وعدے تیرے ہیں آج پورے کر اللہ اللہم آتی ما وعدتنی اللہ وہ وعدے سارے عطا فرما اللہ اللہم ان تہلک ہذہ العصابہ اللہ یہ مٹھی بھر جماعت ہے 319 صحیح تعداد ہے 13 نہیں 319 یہ مٹھی بھر جماعت ہے سبحان اللہ اتنی تیاری کر کے آئی ہے اگر آج تو اسے ہلاک کر دے کل یہ ختم ہو گئے سبحان اللہ من اہل الاسلام لا تعبد فی الارض پھر زمین پر تیری عبادت قیامت تک نہیں ہوگی اگر آج یہ مر گئے تو پھر زمین پر تیری عبادت کرنے والا کوئی نہیں رہے گا اتنا مانگ رہے ہیں اتنا مانگ رہے ہیں گڑ گڑا رہے ہیں گڑ گڑا رہے ہیں گڑ گڑا رہے ہیں روتے ہوئے کہ آپ کی جو چادر ہے میں نے پہلے بھی 2-3 بار کہا ہے یہ جو کندھے سے چادر نیچے گر جا رہی ہے حضرت ابوبکر ایک اکیلے اٹھ کے نبی کو دیکھ رہے ہیں ہم تو سب سو رہے ہیں نبی کیا کر رہے ہیں اٹھ کے ابوبکر چادر اٹھا کر کندھے پہ ڈال کر کہتے ہیں اللہ کے نبی اللہ نے سن لیا ہے اللہ کے نبی بس کیجیے اللہ کے رسول گڑ گڑائیے کیا کرنا ہے اس موقع پر کیا کرنا ہے گڑ گڑانا ہے ہماری وجہ سے یہ ہو رہا ہے اللہ سے گڑ گڑاؤ کرنا کیا ہے وہ معلوم کرو یہ علاج ہے ان حالتوں کا یاد رکھو میرے بھائیوں ہمیشہ یاد رکھو ایک بڑے عالم گزرے ہیں اللہ ہمیں ان جیسا بنائے حسن بصری نام ہے کیا نام حسن بصری رحمت اللہ علی ان کا نام ہے بہت اچھے عالم بڑے نیک متقی عالم ہمیشہ ان کے زمانے میں ایک بڑا ظالم بادشاہ تھا یہ کچھ بھی نہیں ہے یہ اس زمانے میں اس نے 60 لاکھ مسلمانوں کو مارا تھا کتنے اللہ اکبر وہ زمانے میں 1350-350 سال پہلے بہت مارتا تھا وہ لوگوں نے شکایت کی اگر حسن بصری سے ہمارا بادشاہ اچھا نہیں ہے ہمارے اوپر اللہ نے ظالم کو مسلط کر دیا ہے آپ اللہ سے دعا کیجئے حسن بصری کا ایک لفظ کہا لا تدافعوا بعذاب اللہ بأيديكم اللہ کے عذاب کا مقابلہ اپنے ہاتھوں سے مت کرو ہار جاؤ گے اللہ اکبر اللہ کے عذاب کا مقابلہ اپنی کیپیسٹی سے اپنی طاقت سے مت کرو ہار جاؤ گے آج بھی میں یہی کہتا ہوں یہ لوگ جو جیت رہے ہیں یہ اللہ کا عذاب ہے ہم پہ مسلط کیا گیا ہے ہماری گناہوں کی وجہ سے اللہ کے عذاب کا مقابلہ توبہ سے کرو استغفار سے کرو جیت جاؤ گے انشاءاللہ خالی یہ بارش کی حد تک بات نہیں ہے چھوٹے عذاب میں یہ سبھی لوگ آتے ہیں یہ سارے مسئلے چھوٹے عذاب کے اندر آ جاتے ہیں دوسری جو چیز ہمیں کرنی ہے تجرب کرنی ہے وقت ہو چکا ہے تیسری چیز انشاءاللہ جو ہمیں کرنا ہے رجوع الی اللہ کیا کرنا ہے توبہ اسی کا نام کیا ہے اللہ کی طرف پلٹنا ہے گڑ گڑانے کے بعد ہمیں کیا کرنا ہے اللہ کی طرف پلٹنا ہے اللہ یہی چاہتا ہے یہی چاہتا ہے مجھے میرے نبی پر پورا یقین ہے آپ کو بھی انشاءاللہ آپ کو بھی انشاءاللہ مجھے میرے نبی کی بات ہر بات پر یقین ہے آپ کو بھی انشاءاللہ اگر نہیں کریں گے تو مومن نہیں ہیں مسلمان ہی نہیں ہیں نبی نے کہا صلت اللہ علیکم دل مسلمان جب انٹرسٹ کا کاروبار کرے گا سود کا کاروبار کرے گا اس کے گھر میں گاڑی میں ایجوکیشن میں ہر جگہ انٹرسٹ آ جائے گا اللہ خود اللہ تبارک و تعالی مسلمانوں کو ذلیل کرے گا اللہ کرے گا گاڑی کیوں سی لیے ہیں سبحان اللہ 8,000 جیب کے پڑے ہیں 60,000 بینک کے پڑے ہیں یہی ہماری زندگی ہے اور نخرے بھی اتنے ہمارے ساتھ میں گھر ہمارا کیسا پڑا ہے تھوڑے 15% ہمارے ہیں 85% بینک نے ڈالا ہے ایجوکیشن ہمارا کیسا ہو رہا ہے لون سے چل رہا ہے ہمارا دکان لون سے چل رہا ہے ہمارے گھر کی چیزیں ہماری شادیاں سارا کچھ لون میں ہے ہم جکڑ گئے ہیں لون کے اندر اللہ کے رسول نے کہا جب یہ حالت مسلمانوں کی ہو جائے گی اللہ خود ان پر ذلت مسلط کرے گا اور یہ رہے گی ذلت یہ ذلت رہے گی حتی ترجعوا الی دینکم واپس دین کی طرف آ جاؤ توبہ کرو چھوڑو اسے اللہ ذلت کو دور کرے گا انشاءاللہ
رجوع الى اللہ, تیسری چیز کیا ہے؟ اللہ کی طرف رجوع کرو, توبہ کرو, چھوڑو گناہوں کو, بہت ہو گیا. یہ تیسری چیز. چوتھی چیز اس موقع پر, اسی کے ساتھ یہ جمعہ میں انشاءاللہ ختم کر لیتا ہوں. اعتراف کیا لفظ ہے؟ یہ میں نے علماء کا ہی لفظ نہیں, میرا ایک بھی لفظ نہیں ہے, تھوڑی سی محنت کر کے اسے نوٹ کر کے لے کر آ کر ایک ڈاکیا بن کر, پوسٹ مین بن کر تمہارے سامنے بول کے ہم چلے جاتے ہیں. اعتراف, اس موقع پر ہم یہ اعتراف کریں, اللہ کی قدرت کے سامنے کچھ نہیں ہے, کوئی سپر پاور نہیں ہے. اس لیے کہ اس طریقے کے طوفان الگ الگ ناموں سے, میں وہ نام بھی یہاں لینا نہیں چاہتا, امریکہ میں بھی آئے ہیں کچھ نہیں کر سکا امریکہ, جاپان میں آئے ہیں کچھ نہیں کر سکا جاپان, بڑے بڑے ممالک, ٹیکنالوجی کے امام, ٹیکنالوجی کے امام جسے دنیا کہتی ہے, وہ بھی ایسے طوفانوں کا مقابلہ نہیں کر سکے. صرف یہ کہتے ہیں نیچرل ڈیزاسٹر نا جی, یہ قدرتی آفات ہیں, یہاں ہم کچھ نہیں کر سکتے. اعتراف کرو اے بندوں, اعتراف کرو اللہ عز و جل کی قدرت کے سامنے تم کچھ نہیں ہو, اصل سپر پاور وہ ہے اللہ عز و جل. اللہ سے دعا ہے اللہ ان موقعوں پر ہمیں عبرت حاصل کرنے کے اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ میں دعا کرتا ہوں خاص کر رام نگر اس علاقے کے لیے, میری دعا ہے اللہ جو جو بھی لوگ پریشان ہیں اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے, جو نوجوان وہاں جا کے کام کر رہے ہیں اللہ اس کا بدلہ انہیں دنیا و آخرت میں اللہ عطا فرمائے, اللہ ان کی دنیاوی اور اخروی پریشانیوں کو اللہ دور فرمائے. اس لیے کہ نبی کہتے ہیں جو کسی کی دنیا کی پریشانی دور کرتا ہے اللہ اس کی آخرت کی پریشانی دور کرتا ہے. جو نوجوان اس وقت ہر ایک کا بغیر دیکھے کہ یہ ہندو ہے, یہ مسلمان ہے, یہ انسان ہے, یہ دیکھ کر جو بھی خدمت کر رہے ہیں اللہ ان کی خدمات کو قبول فرمائے. اللہ جن کے گھر گر گئے ہیں اللہ اس سے بہتر گھر انہیں عطا فرمائے, جن کے کپڑے ختم ہو گئے ہیں اللہ بہتر کپڑے عطا فرمائے. ہاں جن کے جانور اور انسان مرے ہیں ان کے لیے ہم اتنا کہہ سکتے ہیں اللہ انہیں صبر جمیل عطا فرمائے, اللہ انہیں صبر جمیل عطا فرمائے, اللہ نعم البدل اس سے بہتر بچے اللہ ان کو عطا فرمائے, اللہ ان کو اولاد اس سے بہتر اللہ عطا فرمائے. اللہ جو بھی جن کا بھی جو بھی لوٹا ہے ساری دنیا کے اندر اللہ عز و جل ان کو صبر عطا فرمائے, اللہ نعم البدل عطا فرمائے, اللہ اس موقع پر اللہ ان کی مدد فرمائے. صرف ان کی نہیں جتنے پریشان حال لوگ ہیں اللہ ہر پریشان انسان کی پریشانی کو اللہ دور فرمائے, اللہ ہر پریشان حال انسان کی پریشانی کو اللہ دور فرمائے, اللہ ہر پریشان حال انسان کی پریشانی کو اللہ دور فرمائے, اللہ ہر مجبور انسان کی مجبوری کو دور فرمائے, اللہ ہر مجبور کی مجبوری کو دور فرمائے, اللہ ہر بیمار کو شفا عاجلہ کاملہ عطا فرمائے, اللہ ہر بیمار کو شفا عاجلہ کاملہ عطا فرمائے, اللہ ہر بیمار کو شفا عاجلہ کاملہ عطا فرمائے. ایک بار اور میرا حق ہے, اس مسجد میں میرے جتنے دوست بڑے بزرگ مرے ہیں اللہ سب کی مغفرت فرمائے, صرف اس مسجد کی حد تک نہیں مسلمانوں میں جو بھی مرے ہیں اللہ سب کی مغفرت فرمائے. اللہ تبارک و تعالی دنیا کی سب سے بڑی دولت توحید ہے, اللہ ہر مسلمان کو عطا فرمائے, اللہ ہر مسلمان کو عطا فرمائے, اللہ ہر مسلمان کو عطا فرمائے. دنیا کی سب سے بڑی بیماری شرک ہے, اللہ ہر انسان کو اس سے بچائے, اللہ ہر انسان کو اس سے بچائے, اللہ ہر انسان کو اس سے بچائے, اللہ قبر پرستی سے بچائے, اللہ بدعت کی نحوست سے بچائے, اللہ ہم میں سے ہر ایک کو متبع سنت بتم بنائے, سنت پہ چلنے والا بنائے. اللہ ایسے عمل کی توفیق دے جس سے اللہ راضی ہو, وہ نبی کے طریقے پر ہو, اس میں اخلاص بھی شامل ہو. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم, بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید, ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم, إنه تعالى جواد كريم ورب حليم.